وزیر خارجہ خواجہ آصف نے کالے ہرن کیس میں اداکار سلمان خان کو ملنے والی سزا کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے، جو کہ سزا سے بھی ظاہر ہوتا ہے۔ انہوں نے آج نجی ٹی وی کے پروگرام میں خصوصی گفتگو کے دوران بالی ووڈ لیجنڈری اداکار سلمان خان کو سزا کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ سلمان خان کو 20 سال بعد سزا سنائی گئی۔ بھارتی عدالت نے کالے ہرن کیس میں سلمان خان کو 5 سال کی سزا سنائی۔ سلمان خان کو سزا دے کر امتیازی سلوک کیا گیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ سلمان خان کو سزا بھارت میں اقلیت ہونے کے باعث سنائی گئی ہے۔ سلمان خان کا تعلق بھی اگر حکمران جماعت کے مذہب سے ہوتا، یعنی ہندو مت سے ہوتا، تو شاید ان کو کم سزا دی جاتی۔ سلمان خان کو سنائی گئی سزا سے ظاہر ہوتا ہے کہ بھارت میں اقلیتوں کے ساتھ برا سلوک کیا جا رہا ہے۔ Subscribe to our channel Paki Links News. Also share and like the video.